الہی کیفا ادعو کا وانا انا وکیفا اکتو رجائی من کا وانتا انت الہی اذا لم اسأل کا فتعطینی فمن ذلذی اسأله فیعطینی الہی اذا لم ادعو کا فتستجیب لی فمن ذلذی ادعوہ فیستجیب لی الہی اذا لم اعتذر الیک فترحمنی فمن ذلذی اعتذر الیہ فیرحمنی الہی فکما فلکت البحر لموسیٰ علیہ السلام ونجیتہ اسألک ان تصلی علی محمد وآلہ وان تنجینی مما انا فیہ وتفرج عنی فرجا عاجلا غیر عاجل بفضلک ورحمتک یا ارحم الراحمین اللہم صلی علی محمد وآل محمد عاجل فرج سارے چو ہر بندہ ہر سانس دے نال مقروض ہے آل محمد دے ابدی سانات دا حل جزا الاحسان الا الاحسان کرد دا کرو صلوات باواز بلند پڑھو سیدان دے لاؤ مومنین دی تعداد کثیر ہے والی مشہد والی خراسان امام سامن غریباں دا ضامن میرا اٹھواں مولا پہ فرمیندے جڑا بندہ اپنے گناہاں دے کفارے کان کچھ نہ کر سکدا ہووے اللہ اس بندے دے گناہ معاف کر دے سی اگر بندہ ساری ذات تے کھلے چہرے نال درود پڑھدا رہے اللہ دعا ہے تاریک رات کو روز روشن وچ تبدیل کرنے والا خالق ساری عبادت قبول فرماوے سمندر دے درمیان پتھر دے پیٹ وچ حقیر جائیں کیڑے کو ٹائم تے رزق دیوان والا رازق مومنین کو اپنے سوا کسی دا محتاج نہ کرے عظیم ذکر دا صدقہ جائیں سلطان دی برسی ہے ذکر پاک دا صدقہ درجات بلند ہن مالک مزید درجات بلند فرماوے مالک اللہ انہاں دی نسلیں چ سلسلے آزاداری سلسلے ذاکری قائم و دائم رکھے مالک بابا اسد شاہ صاحب کو نال بھراواں پتراں خاندان دے آباد رکھے جو بیمار ہیں بالخصوص بابا سید مسرت حسین شاہ صاحب بیمار ہیں مالک صحت کاملہ عطا جو بے اولاد ہیں مالک حیاتی والے بچڑے دے جو تنگ دست ہیں مالک غربتاں دور فرما جو حج و زیارات دا شوق رکھ دن مالک مشرف فرما مالک سروار سے حقیقی امام زمن حقیقی حجت اللہ حقیقی آیت اللہ دا جلد ظہور فرما ان تمام دعاؤں دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات حاضری دی مجلس سے کوئی طویل مجلس نہیں پڑھنی کافی تو زیادہ میں تو کروڑ ہا درجے بہتر پڑھنے والے ممبر تے میرے بزرگ میرے بھائی تشریف فرما ہیں کوئی طویل مجلس نہیں پڑھنی حسین اے جہاں لیتا ہے سجدہ ہمیشہ ہے قبلتین زندہ توجہ میرے پاس ہے توجہ میرے پاس ہے میں یکسانیت جیڑی صبح تو قائم ہے تھوڑی جی تبدیلی آنا چاہتا ہوں جیڑی یکسانیت قائم ہے میں جی اگر جناب دے اذہان عالی مجلس سے حاضر رہ گئے مظلوم کربلا دے ڈاہویں والے دی سات حملے نہیں میں حسین دا ایک حملہ سنا آپ کو نہ پیا پڑھتا ایک حکم دی تعمیل پڑھنا چاہنا ذہنی طور تے مجلس وچ حاضر راون اے حسین اے جہاں دیتا ہے سجدہ ہمیشہ ہے قبلتین زندہ اگلے جملے تے دیواریں بول پوسن حسین اے جہاں دیتا ہے سجدہ ہمیشہ ہے قبلتین زندہ حسین دے نال ہے جیڑا مخلص و شخص دے والدین زندہ سر چاونا دیکھنا میرے پاسے بھائی حسین دے نال ہے جیڑا مخلص
ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਦੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਰ ਚਾਵਣਾ ਦੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਗਮ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਇਹ ਨੀਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਇਹ ਨੈਣ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਕਮ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਜਬੀ ਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਮੁਰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਘੋੜੇ ਦੀ ਵਾਗ ਚਾਈ ਇਸ ਕਲ ਬੇ ਲਿਸ਼ਕਰ ਚਾ ਖੜੇ ਬਤੂਲ ਦਾ ਚੰਦ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਪਿਆ ਸਦ ਮਾਰੇ ਸੋ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਚੰਗਾ ਤਹਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਕਤਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਵਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੀ ਆਦੇ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਕਤਲ ਹੈ ਪੂਰੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਕਤਲ ਮੈਂ ਫਕਤ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵਕਤ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਕਤਲ ਆਦਮ ਦਾ ਕਤਲ ਮੇਰਾ ਕਤਲ ਰੂਹ ਦਾ ਕਤਲ ਮੇਰਾ ਕਤਲ ਈਸਾ ਦਾ ਕਤਲ ਮੇਰਾ ਕਤਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਕਤਲ ਚੰਗਾ ਤਾਂ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕਤਲ 'ਚ ਹੱਥ ਨਾ ਪਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੋ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਸਾਦ ਆਈ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਮਤਾਂ ਬਰੋਜ਼ ਮਾਸ਼ਰ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਕੋ ਗਿਲਾ ਦੇਵੇ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਹੋਰ ਕੋ ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਮਾਫ਼ ਨਾ ਇਸ ਕੀਤਾ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮੈਂਦਨ ਹੋਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੁਰ ਕੇ ਗਿਆ ਹਈ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਆਪ ਤੁਰ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਖੜਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਾਗਦਾ ਬੈਠੇ ਭਾਈ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੁਰ ਕੇ ਗਿਆ ਹਈ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਆਪ ਤੁਰ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਖੜਾ ਆ ਤੇ ਕੋ ਦਾਵਤ ਪੀ ਦੇਣ ਨਾਲ ਲਾਨਤ ਕੋ ਛੋੜ ਰਹਿਮਤ ਦੁਆ ਲਾਈਨ ਕੋ ਛੋੜ ਕਰੀਮ ਦੁਆ ਆ ਤੇ ਕੋ ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਸੀਦ ਲਿਖ ਦੇਵਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫਰਮੈਂਦਨ ਬਾਬਾ ਸੱਚਾ ਜਦੋਂ ਜਹਿੰਦੇ ਮੁਕੱਦਰ ਦੇ ਜੰਦਰੇ ਲੱਗ ਵੰਜਨ ਵੱਧ ਸੌਖੇ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲਦੇ ਮੁਕੱਦਰ ਤੇ ਤਾਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਸਭ ਕੁਝ ਮਨੇ ਸਾਂ ਪਹਿਲੇ ਬਯਤ ਜੈ ਵੇਲੇ ਬਕਵਾਸ ਕੀਤੀ ਊ ਸ਼ਕੀ ਗੈਸ ਵਿੱਚ ਆਏ ਵਲੀ ਇਬਨੇ ਵਲੀ ਅਦੇ ਸ਼ਾਮੀਓ ਮੈਂ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੇ ਅਲੀ ਬਿਲ ਮੁਕਾਬਿਲ ਆ ਵਜੇ ਕੋਈ ਜਰੀ ਉਮਤ ਤੇ ਜਦ ਹੋ ਮੈਂ ਸ਼ਰਮਾਂਦਾਰੀ ਹਾਂ ਥੀ ਵਨੋ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੁਣ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਜਾਗ ਬੈ ਬਈ ਜਾਗ ਬੈ ਜੇ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਬੋਲ ਦੇ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਭਾਈ ਸਰਚਾਵੇਂ ਲਿਖ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਉਮਤ ਜਦ ਹੋ ਮੈਂ ਸ਼ਰਮਾਂਦਾਰੀ ਹਾਂ ਥੀ ਵਨੋ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੁਣ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਆਖੇ ਥੀ ਵਨੋ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਸ਼ਿਮਰ ਨੇ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਨੇ ਸ਼ਿਮਰ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਇੱਕ ਬਜੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਦਿਨ ਕਿਆ ਸਮਝਾਵੇ ਕੱਲਾ ਰਹਿ ਗਏ ਗੌਰ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਬਤੂਲ ਦਾ ਖੀਰ ਪੀਤਾ ਹੋਇਸ ਅਲੀ ਦਾ ਖੂਨ ਹੈ ਕੱਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਗਈ ਹੋਏ ਹੁਸੈਨ ਤੁਸਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਰੀਂਦਾ ਯੱਕ ਬਾਰ ਹਮਲਾ ਕਰੋ ਯੱਕ ਬਾਰ ਹਮਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਗੈਰਤ ਕੋ ਜਲਾਲ ਆਏ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮੈਂਦਨ ਕਮੀਨੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇਰਾਦਾ ਜੰਗ ਦੇ ਤਾਂ ਇਰਾਦਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜੁੜ ਗਏ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਦੁਨੀਆ ਇਵੇਂ ਨਾ ਆਖੇ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਇਵੇਂ ਆ ਕੇ ਮਰੀਜ਼ ਪੀ ਆਹ ਮੈਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕੋ ਕੁਝ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮੈਂਦਨ ਇੱਥੋਂ ਮਕਾਮ ਨੁਖੇਲਾ ਬਾਰ ਹਮੀਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਦੇ ਮਕਾਮ ਨੁਖੇਲਾ ਤਈ ਮੈਂ ਲੀਕਾ ਕਾਇਮ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇਰੀ ਫੌਜ ਖੜੀ ਹੈ ਇੱਥਾਂ ਤੇਰੀ ਫੌਜ ਦਾ ਕੋਈ ਫਰਦ ਮਕਾਮ ਨੁਖੇਲਾ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇਹ ਲੀਕਾ ਕਰਾਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਪਾਸੇ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਬਈਅਤ ਲਿਖ ਦੇ ਸਾਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ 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 ਉਹ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਹ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ ਠਤਰੀ ਦਾ ਬਈ ਸਰ ਚਾਵਣਾ ਦੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮੈਂਦਨ ਮੈਂ ਬਈਅਤ ਲਿਖ ਦੇ ਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਆਫਰੀਨ ਨੂੰ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਸਫਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥਈਆਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਾਗਦਾ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਬਿਲਖਸੂਸ ਆਪਣੇ ਬਿਰਾਦਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹਾਜੀ ਅਤਾ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਦੁਆ ਗਿਣਨੀ ਇਸ ਜੁਮਲੇ 'ਤੇ ਘੋੜਾ ਜਦੋਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਹੋਵੇ ਜੀ ਜੀ ਤੇਦਾ ਕੋਈ ਹਿੱਕ ਬੋਲੇ ਫਰਮਾਇ ਬਾਰ ਹਮੀਲ ਮਕਾਮ ਨੁਖੈਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਦਾ ਕੋਈ ਹਿੱਕ ਈ ਲੀ ਕੇ ਤੂੰ ਜੀਂਦਾ ਈ ਪਾਸੇ ਆ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ ਬਈਅਤ ਲਿਖਦੇ ਸੀ ਤੋਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਬਈ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਓਕੇ ਬਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਕਰਨਾ ਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸਾਈ ਇਹਨੂੰ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਸਫਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥਈਆਂ ਹੁਣ ਸਰ ਚਾਵੇਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਜ਼ਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹਨੂੰ ਥਈਆਂ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਸਫਰ ਆਈਆਂ ਬਾਬਾ ਮੁਸਰਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਹ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਇਹਨੂੰ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਸਫਰ ਆਈਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥਾਂ ਘੋੜਾ ਜਦਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਹੋਵੇ ਘੋੜਾ ਨਿੰਦਰੋਂ ਦੇ ਜਦਾਂ ਘੋੜਾ ਪੇੜੇ ਚ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਦੌੜਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਜਦਾਂ ਹੀ ਆਵੇ ਘੋੜਾ ਕਦਮ ਰੱਖਦਾ ਹੀ ਹੈ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਜੋਸ਼ ਮਲੀ ਆਬਾਦੀ ਦੇ
وعدے کربلا دا جنگل دا محرم دا نہیں ہے, دور تک ہلنے لگی گھوڑے کی ٹاپوں سے زمین. میری جیندے بندے نال گل ہے, میری جیندے بندے نال گل ہے, جڑا جیندا بیٹھے میرے سامنے. دور تک ہلنے لگی گھوڑے کی ٹاپوں سے زمین, کوہ تھرانے لگے تھرا گئی فوجے لئیں, زد میں آ کر کوئی بچ جائے نہیں ممکن نہیں. لو حسین ابن علی نے اب چڑھا لی آستی. توجہ ہے میرے پاس, گلتے ہاتھ رکھا نے بھائی حسن, ہاتھ رکھا نے گلتے. گھوڑا جی جی وی جوڑا, کیا پروگرام ہے سیم مرد منتظر, کیویں لڑسے سہی سنیا رکھدا تہاڈے باپ علی دا گھوڑا مدینے چ خیبر بہت جلدی پہنچتا. آستی آستی چڑھتے ہی خون ہاشمی گرما گیا, نہ خدا ہوشیار دریا میں تلا تم آ گیا. توجہ ہے میرے پاس بھائی, توجہ ہے بھائی. آپ نے تو سینی ارد آئیو فائدہ ہوندے جیسے بندہ بھول دا پی ہوئے غلطی پی کر گسا چھوئے. توجہ ہے میرے پاس بھائی. فرمایا گھوڑا جی جی بھی جوڑا عمر دا منتظر کی میں لڑسے, سہی سونا رکھ دا تیرے باپ علی دا گھوڑا مدینے چوبوں خیبر بوں جلدی پہنتا. لیکن ہے کرد کرو نہ اترائی نہیں دا تسا ہاں, نہ راہ اچ کوئی جنگ کرنا ہاں. اکبر دا بابا تسائی ہاں جنگ دا ہی زور ہے, لیکن تیں حسین دے ہاتھ اچ وعدہ پیا کرین آج جنگ دا ایسا نمونہ پیش کرے سا جے تیرا بابا علی خیبر اچ گھوڑے سمے تاکہ داد نہ دے وے تو مرتجد نام ہی نہیں. توجہ ہے میرے پاس بھائی. حسین فرمیندن دے ساتھ صحیح لڑائی دا ڈھنگ کیسا ہوسی, ادے سرکار تیرے ہاتھ تے تیرے باپ علی دی ذوالفقار, میں تے حسین درہوار منت لاویں جنا تلوار دی جھاں بڑے دے کے کفار کمار کے تھک پویں. اسے جملے دی قدر کریں, گھوڑا پیا دے جنا تلوار دی جھاں بڑے کے تھک پویں, تلوار نیام وچ بند کرن تو پہلے اپنی تلوار نال مارے ہوئی گن گنے, میرے صبح نال لتارے ہوئی گن گنے. درجات بلند ہوئے سی سید علی شاہ کچھی دی زاکری دا پہلا سلطان, وہ ادن تلوار پہ نیام کیتی نے کیونکہ سلطان دی برسی ہے. میں ہی واسطے سلطان دا کلام پیا پڑھدا, جڑا بندہ جاگ دا بیٹھے تلوار پہ نیام کیتی نے تلوار دی کیڑی حالت ہے. سید علی بادشاہ لکھ دے ہاتھ دے وچ غصے کنو تھڑکن لگی, گاہ لگی ٹمکن تے گاہ بھڑکن لگی, روشا میاں دی جسم وچ پھڑکن لگی, گویا کہ گھنٹی موت دی کھڑکن لگی. حسین ڈٹھے عمر میں صاحب دے پاسے دیکھ کے دن, کیا عمر دسے فقط تلوار ہے چھڑی تلوار نہیں برق بھی دی رفیع کے کار ہے. سرچا بھائی سرچا دیکھ میرے پاس تلوار جی بطول دا دلدار, کیا پروگرام ہے سیم مردی منتظرہ کی ملر سے. آدھی سرکار میں جنگ احد اچ نازل تھئیم, جنگ احد سرکار احد اچ نازل تھئیم, جڈاں عطیہ یزدان مظہر یزدان دے ہتھ تے آیا. میں لفظ آگی عطیہ یزدان مظہر یزدان دے ہتھ تے آیا. سرکار 40 ہجری جو تہاڈے بابا ہی جہان تو ٹر گیا, میں لڑائیاں کیتیاں ڈھیر, ہو نہیں سکدا بندے قدر نہ کرن جملے دی. سرکار میں لڑائیاں ڈھیر کیتیاں ڈھیر جنگ کر کے 40 ہجری تو بعد 21 سال ہو گئے میں نیاں وچ بندا, لیکن اج تے حسین دے ہتھ اچ وعدہ پئی کردیاں جنگ دا ایسا نمونہ پیش کرے سا جے خیبر خندق احد بدر حنین پیر علم دے نقشے نہ بھلاواں تو ذوالفقار نام ہی نہیں. توجہ بھائی توجہ میرے پاس بس, میں اپنے مقصد تے آ گئی ہوں بھائی. جڑا حکم ہے حکم دی تعمیل چے نظم پڑھنا چاہنا بھائی. سرچا میں جی میں گھوڑا کھڑا ہے, ادے سرکار تیرے باب علی دی ذوالفقار ہے تیرے ہاتھ وچ, میں تے حسین در ہوار اسا پہلے رل کے کدی کوئی جنگ نہیں کیتا, اگر اجازت ہوے تے مختصر جے وقت وچ مشورہ کر گنوں جو اج دی پارٹنرشپ کھیلنی کیویں ہے. جڑا بندہ چیندا بیٹھے ساہ رکھ دے ہو نہیں سکدا جو فردوسی پاکستان کھولدا شیاں دا کلام عمران جھنڈیر پڑھے تے بندے بولن نہیں. سرچا میں دیکھ میرے پاس حسین نے دتی اجازت, رہوار تے تلوار نے کیتی ہے میٹنگ,
درجات بلند ہوئے فردوسی پاکستان بابا نظر حسین ارشاد جھنڈیر دے انہاں دے روح کر بلا وچ موجود ائی او لکھتن رہوار رکھے تلوار کو سد میں چلدا ہاں تو چل دیا جڑا جیندا بیٹھے ہو نہیں سکدا بولے نا میرے نال بھائی سر چاویں دیکھ میرے پاس بھائی رہوار آخے تلوار کو سد میں چلتا ہاں تو چل دیا میں چرخت سمرک تردا توں بن دلہن موت میں چل دیا رہوارا دے نہیں وقت حجاب اتار کے گھنڈ ہر دشمن دے سنگ رل دیا بنکار کہار دی ندی تار یمین یسار اچھل دیا رہوارا دے وچ بدلان دے بن رات گرج این دل وچ بابن بل دیا جہ جادہ جو ماحول دیکھے اوہی رنگ دا روح بدل دیا رہوارا دے جن جن گھٹ رج مٹ سر وج بس بندی ونتے بل دیا کر مچھلی بیرے ناریاں کو وچ تیل عذاب تے تل دیا سرچا میں جملے دے قدر کرے او لکھ دین دی تو خون دی کمی کمر نہیں باو پی تازہ خون سے بل دیا گل گنچے شاو خبیسا دے چنتلیاں ہیٹ مسل دیا نب چھوٹے موٹے جھوٹے ڈوٹے ملکل موت تو گل دیا بیٹھے بھائی ای چرخ تے شمس اج موت والا بن ابھرا تے سر جل دیا نہیں سرا کھڑن دی لوڑ کائی بن پہدا سورج ڈھل دیا کر صاف صفے صفیاں نہیں اندے ہر صف دے پار نکل دیا مگر جڑا نام حسین دا دم مارے بس پردے سر دے ٹل دیا کیا تاب کوئی ارشاد کرے تیرے جوہر تو سر تابی ہے لڑدا سونا ودا ہائی ماں دا وین ہے لہیا میں تیرے سجدہ دیکھنا ہے شاباش بس طویل نہیں پڑھنا نہیں ماں دا وین ہے لہیا ماں سجدہ دیکھنا ہے بی بی ادی حسین زین چھوڑ کلی میں نہ نبی آئے کھڑے ہیں این لہیا نماز دوے لئی بزرگی میں پڑھ دے رہاں ہیں زین تو تکھا لتھے زمین تے چرکا پہنچے میں انتظار تا نہیں کرایا جملہ ہائی جڑا میں آ کی زین تو تکھا لتھے ہاں یادی ہوئی زمین تے چرکا پہنچے جڑے ماتمی بیٹھے ہوئے درجات بلند ہو میں بابا غلام علی لنگاہ دے انہوں نے ایک ڈوڑا پڑھنا چاہنا فرمیندن گال زین حسین دے چھوڑن دی ایمیں کتب دے وچ تحریر ہے کیویں جیویں شاخ شجر تو بسم الپکھی لہندے تھی دلگیر ہے انہوں نور محل دے درتے رہی اٹھ دی بہندی ہمشیر ہے چا انا للہ یاد کیتا نٹھا لہندا جس دم ویر شاباش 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 میں لکھوارا کہ میں لکھوارا کہ گل زین حسین دے چھوڑن دی ایویں کتب دے وچ تحریر ہے جویں شاخ شجر تو بسم الپکھی لہندے تھی دلگیر ہے اگر آکھو تے میں ایتھے اپنے بزرگ فردوسی پاکستان دا ڈوڑا پڑھدا مظلوم دا زین چھوڑنا لکھا ہر کہیں بھائی اسد شاہ جی لکھا ہر کہیں لیکن فردوسی پاکستان جڑا ڈوڑا لکھے نا ادب دی حد مک گئی ہے جو مظلوم زمین دو آیا کیویں ہے اگو استقبال کی میں تھے مفتی صاحب لکھ دن تھائی آمد عرش دے واسی دی تھائی آمد عرش دے واسی دی کھل گئے بازار پھولان دے اٹھی استقبال دے کان ریت گھن ہاتھ میں چہار پھولان دے سردار دیان رکاب نبی گئے بھارے بھار پھول لکھوار لکھوار جائیے دے میں لکھوار حق غریبان دے غم مچ رو مندہ میں لکھوار جی میں لکھوار تھئی آمد عرش دے واسی دی تھئی آمد عرش دے واسی دی کھل گئے بازار پھلان دے اٹھی استقبال دے کان ریت گین ہتھ وچ ہار سردار دیان رکاب نپی کئی بھارے بھار پھلان دے ہتھ اڈے رہ گئے امڑی دے گدہ جھل امبار پھلان دے انیسا دے قرآن رہلے زین سے سوے فرش گر پڑا دیوار کعبہ بیٹھ گئی عرش گر پڑا مظلوم دلائے ستارہ قدمت ولے واپس گھوڑے آ کے مظلوم دے قدمت سر رکھے
سر رکھ کے ترے سوال کیتے نے اس میں تھیں ڈوبین کراں ممبر حوالے کراں پہلا سوال کر کے گھوڑا آدھا کھڑے میں گڈا سے میری غلطی نہ لتھے نہیں اپنی مرضی نہ لتھے نہیں تے لتھا کیوں میں غریب ہے نہ روانہ نے دی امت رسالت دا اجر دیتے میں کزین تو او کھلا آئے اس علاقے والے گھوڑا رو کے آدھے چڑھاؤ تے کنانے دی قبر تے گھنوے نا غریبا دے نروا آؤ سامنے دیکھ میرے نانے دی پاگ لتھی ہوئی آدھے منت لا نانے دو نئے وینداؤ میرے گلے چمائیں پاؤ تیری ماں دو دھار لاؤ غریبا دن رواؤ سامنے دیکھ میری اماں پاسے دا درد بھلاؤ کے رون دی کھڑی آدھے منت لاؤ جماؤ دو نئے ویندا میری دین تے چڑھا تے کنگے نویندا تے میں نان کے شائر وچالے ون آگ سا حسان دی کبر یوتے اکبر دا بابا جے مدینہ دور ہے میرے گل چ بائی پا نجف لیڑے نجف غریبا دے نروا سامنے دیکھ میرے بابے دی پاگ لتھی ہوئی ہے آدھے منت لاؤ سمیل گیا نجفی دور ہے مدینہ دور ہے اکبر دا بابا زخمی ڈھیر ہے میرے گالے چھبائیں پاؤ درد بہن سنین دیئے سیدہ دے بہن دو ناویں دا میری بہن ونی پردار ہے آواز آدھی ہے میرا دشمن پہ غیرت ہے میں کو بہن دے پرد لکھوار جی میں لکھوارا کھا ہون گھوڑے سوال کیتے ہیں بندہ کیڑے جڑا ہائے نہ کرے گھوڑا دے عجیب زخمی ہے بندہ زخمی ہوئے سجنہ دوین دے عجیب زخمی ہے ریا کوئی نہیں بھی زخمہ دے زخم ملنا نان کے وین دے نہ پیو دے شاعر وین دے نہ بہنی دوین دے نہ زاؤ خریوے لے کے نوین دے روک شپیرہ دے گھوڑا نہ مدینے وین دے نہ نجف وین دے خیمے نہ وین دے میں کو بہن دے پردے دے در دے منت لاؤ جے پوچھاؤ سکلے میں تیرے گلے جمائیں پہنا میں کو اتھا گھلوائیں جتھا میرے اکبر دلاش ہے آواز آدھی ہے میرا سونا بچڑا ہے میں اوکھا پلے ذریعہ آواز آدھے میں کو اکبر کی تے مونچ شاباش نہیں اندھے پردے ہوں میرے حق کے غریبان دے گھر میں چڑھو مرد جڑے ماتمی بیٹھے وے لہایا تک گھوڑے ہیں جڑے ماتمی ہی وے سیدہ دے ٹوروانے پک گئی ہے تلوار رہی میری بھیڑ کو امانت لے وے آوکھے جا جڑا بارواں سی میری پاکی بدھے سی میری تلوار ہی چیسی جے روندہ بیٹھے جھولی جا کے دعا مانگ شالہ بارواں جلدی آوے اور جوانوں جڑا بارواں سی گھوڑے تو پوچھی دسا مارن والے کتنے آئے اور ماتمیوں ختم ہو گئی مجلس گھوڑا ٹرن لگ گئے میں نمائن حسین تے کو آخری بار دو انعام لین دے کھیڑا انعام جڑے ماتمی بیٹھے کھیڑا انعام اکبر دا بابا دے ایک انعام دنیا دے بھی اماں شر دے دنیا دا انعام حسین دا وعدے جڑے شہیدی شہادت ہو سی ہمیشہ شہادت پڑی سی تا تابوت جنازہ سی حسین دا وعدے جڑے میری شہادت پڑی سی تابوت نہ سی تیری شفیع سی گھوڑا دے ماجر دے میدان دا کھیڑا وادا غریب روکے آدے ماجر دے میدان ہر کوئی پیدل آسی میں تیری زیل دے چڑھ کے گھوڑا دے جے تو زیل دے آسے ایک وادا بھی ای کر غریب آدے کھیڑا وادا دے وادا کر تو زیل دے آسے میں دیواغ بھی کوئی نہ نپیسی تیری سکینہ نپیسی آکسی میرے اللہ میں غریب پیو دی دھی آکسی میرے باپے کو لکھا مرے دے شاباش
جی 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 میں لکھوارا کھجائیں دے پردے ہوں میں نا پڑھ دا شہادت اے جو ماحول بن گئے سلطان دی برتھی ہے اپنے بزرگ قبلہ جھنیر صاحب دا لکھویا پرانا ایک مرثیا ماتم سنیں نا جڑے ماتمی بیٹھے ہوئے سوغات غم میں چھوڑ دتی ہے مجلس تیرا ضربہ نال حسین کٹھے کتنیاں میں پڑھ چھوڑے جو میں امتیاں میں سید نہ سوکھا کٹھے جے کو سات قدم تے دھی ڈٹھے ستر قدم تے بھین ڈٹھے ہنجنا وی سر جھکا کر گناہ دی معافی منگ پاسے نال سجاد رات روندا بیٹھے جڑے ماتمی بیٹھے وے نا 13 ضربہ نال کٹھے ماں کھڑی ائی سراں دی پڑھ ماتم پرانا ماں کھڑی ائی سراں دی ہولے ہولے ڈٹھے اپنے بابے محمد دو بی بی ادی بابا ہے اجازت حسین کرواں شبیر دا نانا دے شہید رومن ثواب جیویں دل آخرو بی بی ادی وت ایویں نہ روندی ایک واری کنڈ کرو نبی کنڈ کیتی ہے بی بی ادی یا علی مہربانی کرو کنڈ کرو علی کنڈ کیتی ہے بی بی ادی حسن بیٹا کنڈ کر اس علاقے والے جدا سارے سجن کنڈ کر گئے زمین کمبی ہے جدا ماں پاسے تو ہاتھ جائیں علم دی قسم بی بی پاسے تو اچا کے حسین دا واندا ہویا خون میں والا تے ملے ہولے ہولے ادی میں ڈالا میں دا او حسین ہے جو کچھ کی پی پی پلیندی آئے اللہ دے نبی زمین کمبدی دی تھی اے تھی دا ہاتھ نہ پئے آواز پئی آندی ہے کیا کرے نی کہنا او تو ختم ہوے سی رو زہرا پیا دیا ہاتھ چھوڑو پاپا منہ موڑو پاپا کن چن تے زخما تو رت پونجا مڑی کن لکھوار لکھوار حق غریب غم آدی پیے محشر کو جس دام دعوا کرے سا اگ منگسی شاہد پر کالے سا آدی کھریے نکھلے سا والے رات نال لالے کن چن تے زخمان